الله ولا شيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله كما هو نحن والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء حبيبنا وحبيب إله العالمين سيدنا المجد بشيرنا المسجد المصطفى الأمجد أبا القاسم محمد Allah'a
نیاز جو کی کہ جس میں ہمارے بار میں وہاں کا ظہور ہونا ہے. اللهم صل علی بہت مشہور واقعات موجود ہیں, خواب کی صورت میں موجود ہیں, لیکن کہتے ہیں خواب حجت نہیں ہوتی, اس لیے بہتر ہے سمجھنے کے لیے انسان سسٹم کو سمجھنے کی کوشش کرے. نظام ہے کائنات کا جو پروردگار نے خلق کیا ہے, اور اس نظام کے تحت اگر انسان کسی جگہ پر غلطی کر لے تو کسی اور جگہ اس کو خمیازہ بھگتنا پڑتا ہے. یہ نہیں ہوتا کہ انسان کہے جو میں نے کر لیا, دیکھنے والا کوئی نہیں, وہ ہے نا دیکھنے والا. جب آپ کہیں غلطی کرتے ہیں, گناہ کرتے ہیں, شریعت کے قانون کو توڑتے ہیں, حدود الہی کو بلانگتے ہیں, ظاہری طور پر تو کچھ نہیں ہوتا. اب آپ نے دیکھا ہوگا لوگ چری ہو جاتے ہیں, جسور ہو جاتے ہیں, اور ایونچولی پہلے شروع شروع میں ہو سکتا ہے ڈر ہونے کے بعد پھر کہتے ہیں کچھ بھی نہیں ہوا نا, ایسے ہی خواب خواب بنا لیا ہوا ہے انہوں نے. یہ کون سا گناہ ہے؟ اگر گناہ ہوتا تو سزا ملتی. بھائی دنیا میں سزا نہیں ملتی. الیوم یوم العمل لیس الحساب, قیامت کا دن جو ہوگا الیوم یوم الحساب لیس العمل ہوگا. لیکن دنیا میں سزا نہ بھی ملے تب بھی نقصان ضرور ہوتا ہے. ہو سکتا ہے نظر آتا ہو, ہو سکتا ہے نظر نہ آتا ہو. اب نقصان کیا ہوتا ہے اور کہاں پر ہوتا ہے, اب سنیے. جب انسان گناہ کرتا ہے تو کہتے ہیں کہ انسان کے قلب کے اوپر نقطۂ سیاہ بننا شروع ہو جاتا ہے, اور وہ سیاہی اگر پھیلنا شروع ہو جائے اور پھیلتے پھیلتے اگر دل کو سیاہ کر دے, شکاوت قلبی کا انسان شکار ہو جائے, تو پھر قرآن کی اس آیت کے مطابق لہم قلوب لا یفقہون بہا, دل ہیں لیکن سمجھتے نہیں ہیں, لہم اعین لا یبصرون بہا, آنکھیں ہیں لیکن دیکھتی نہیں ہیں, لہم اذن لا یسمعون بہا, کان ہیں لیکن وہ سنتے نہیں ہیں. انسان کہے گا یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ میں نہ دیکھوں؟ ہوتا یہ ہے کہ جب انسان کی آنکھیں کان اور دل گناہوں کی کثرت کی وجہ سے ایسی جگہ پر پہنچ جائے تو پھر ہوگا کیا کہ متوجہ نہیں ہوتا انسان. قریب میں ایک بہت ہی اچھا کام ہو رہا ہوتا ہے, انسان متوجہ نہیں ہوتا چونکہ انسان کی ڈائیورژن ہو چکی ہوئی ہے. اسی لیے تو کربلا سے کوفہ کتنی دور تھا, آج بھی آپ جا کر دیکھ لیجیے کربلا اور کوفہ کا فاصلہ کتنا ہے. اس زمانے میں بھی کوئی زیادہ فاصلہ نہیں تھا, لیکن کیا وجہ تھی؟ بہت سارے کوفی ایسے تھے کربلا میں کاروان عشق آیا چلا بھی گیا, ان کو پتہ ہی نہیں چلا, بعد میں جا کر پتا چلا. یوں نہیں تھا نہیں, اے کاش یہ کیا ہو گیا, ہر وقت فیصلہ نہ کر پائے گا, کیونکہ تو سسٹم کے خلاف جا کر, چونکہ ظاہر سسٹم خراب کہیں پر اور ہے. اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب خطبہ شعبانیہ دیا تو اس نے دو چار جملات آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہتا ہوں. جب بتایا نا کہ ماہ مبارک رمضان کیا ہے تو ایک جملہ فرمایا ہے, فائدہ بھی یہ ذہن میں رکھیے گا, ایک مادر مہربان کی طرح جو بچوں کو بولنا سکھایا جاتا ہے نا, چلنا اٹھنا پھرنا, رسول اللہ نے بھی اس طرح سے بالکل ڈیٹیل کے اندر اپنی امت کو سمجھایا, چھوٹی چھوٹی چیزوں کو بھی. رسول اللہ نے فرمایا فصل اللہ ربکم بالنیات صادقہ وقلوب طاہرہ ان یوفقکم لصیامہم وتلاوت کتاب, کا یہ مت سمجھنا کہ قرآن گھر میں پڑا ہوا ہے جب چاہو دل چاہے اٹھا کے کھول کے پڑھنا شروع کر دو, یہ توفیق چاہیے ہوتی ہے اور توفیقات کہیں سرب ہو جاتی ہیں. اس لیے اپنے رب سے دعا کرو کہ پروردگار میری نیت کو صاف کر دے, میرے دل کو پاک کر دے, یعنی وہ جو رکاوٹیں ہیں ان کو دور کر دے تاکہ میں روزہ رکھ سکوں اور قرآن کی تلاوت کر سکوں. یہیں سے چھوٹا سا واقعہ آپ کی خدمت پیش کر کے اور ایک جملہ کہہ کے اگلے مرحلے میں داخل ہوتا ہوں. حضرت موسیٰ علیہ السلام کا بڑا مشہور واقعہ ہے. حضرت موسیٰ جا رہے تھے اپنے خدا کی بارگاہ میں راز و نیاز کر رہے ہیں. اب گناہ گاروں کی قسمیں ہوتی ہیں, اللہ معاف کرے, خدا نہ کرے کہ ہم پہلی بھی قسم کے ہوں, لیکن کیٹاگریز ہوتی ہیں.
जैसे इंसान प्राइमरी मिडिल मैट्रिक फिर उसके बाद बीए करता है फिर मास्टर करता है फिर पोस्ट मास्टर एमफिल करता है फिर पीएचडी कर लेता है इसी तरीके से गुनाहगारों की भी कैटेगरीज होती है। अब अल्लाह जाने वो कौन सी कैटेगरी का था कि उसने नबी का रास्ता रोका। काफी साहब किधर जा रहे हैं अपने रब से रातों न्यास करने जा रहा हूँ, जानता था कि जा रहा है अपने रब से मिलने के लिए, कलीमुल्लाह है अल्लाह इनसे कलाम करता है, कहा जा रहे हो तो खुदा के पास मेरा भी पैगाम लेते जाओ। कहा वो तेरा पैगाम क्या है? कहा जाओ जाके अपने रब से पूछो कि जो हो सकता था मैंने गुनाह किया है, मुझ पर अजाब नाजिल क्यों नहीं करता। सारत की अब ये पीएचडी किए हुए हैं ना, जो रब के अजाब को ललकार रहा है, जा जाके अपने रब से पूछो मुझ पर अजाब नाजिल क्यों नहीं कर रहा। वैसे तो मोहतरम हजरत मूसा के राजो न्याज किए, उसने लगे ना बताने का मूसा किधर, परवरदिगार बात खत्म होगी, कन्वर्सेशन खत्म होगी। क्या मूसा एक बंदे ने मेरा पैगाम दिया था, क्या परवरदिगार शर्म आती है, उसने तो गुस्ताखी की बदबख्ती की, कैसे पैगाम दूंगा, नहीं उसका पैगाम मुझे दो और मेरा पैगाम उसके लिए ले सकते हो। क्या परवरदिगार तेरा पैगाम क्या है? अब हर किसी को अपने आप को कंगालना चाहिए, सोचना चाहिए। क्या परवरदिगार तेरा पैगाम क्या है? क्या मूसा जाकर उससे सिर्फ एक जुमले में कहा, मूसा जाकर उससे कह कि इससे बढ़कर मैं तुझ पर अजाब क्या नाजिल करूं कि मैंने तुझसे तौफीक के दुआ को सलब कर लिया। तुझे मैंने ये तौफीक नहीं दी तू बैठ करके इलाही व रब्बी, ये तौफीक के दुआ सलब हो गई। इसीलिए कहते हैं कि अगर नमाज के बाद दुआ मांगने को दिल ना चाहे कहीं सोचो कोई ना कोई खता की है। जरूरी थोड़ी है कि सजा के तौर पर जो है वो टांग तोड़ दी जाए या हाथ काट दिया जाए, सजाओं की किस्में होती है, समझने की बात है। बस जहाँ से मैंने बात शुरू की थी आखिरी जुमला कहना चाहता हूँ, अज़ीज़ मोहतरम चूँकि जुमा इमाम ज़माना के ज़हूर का दिन है तो इंसान को चाहिए कि इंसान अपने दिल को पाक रखे ताकि मारिफत हासिल कर सके। अब देखिए ना, हम सब परेशान होते हैं, मुश्किलात का शिकार होते हैं, स्ट्रेस होता है, डिप्रेशन होता है, घर में लड़ाइयाँ झगड़े हो जाते हैं, इंसान समझता है कि पूरी दुनिया मेरे लिए ख़राब होगी, क्या करूँ कहाँ जाऊँ। ऐ मेरे मोमिन भाई, अगर तू विलायत अली का कलमा पढ़ता है तेरे मुँह से ये बातें अच्छी नहीं लगती। सारी दुनिया कह तू ना कह, क्यों वजह आप कहेंगे क्यों तो आगा हमें कौन सी ऐसी बात है, सुनिए अब मैं किसी जुमले पर पूरा मुकदमा मैंने बनाया। भाई जुमे का दिन है, इमाम ज़माना के ज़रूर का दिन है, आप ना ये कहिए हम नहीं कह सकते। क्यों नहीं कह सकते? इसलिए कि फरमाया चूँकि आज जुमे का दिन है इसलिए क्या फरमान के इमाम ने किसी ने सवाल किया, उसने कहा आप मौला ये बताइए कि जो ज़माने का इमाम है जब हम उसको पुकारते हैं तो हमारा इस्तिगासा जो जुबान से निकल जाता है कितनी देर में उन तक पहुंचता है। जब हम इस्तिगासा करते हैं तो कितनी देर में उन तक पहुंचता है? मुस्कुरा के इरशाद फरमाया जब तेरा इस्तिगासा तेरे जमाने के इमाम के लिए तेरी जुबान से निकलता है तेरे अपने कानों में पहुंचने से पहले जमाने के इमाम के कानों में पहुंचता है। जुबान से जब तुम इस्तिगासा बुलंद करते हो तो तुम्हारे अपने कानों तक पहुंचने से पहले इमाम ज़माना के कानों पर पहुंचता है। तो फिर ऐसा मोमिन ऐसा पैरोकार कभी स्ट्रेस का शिकार हो सकता है या उसको होना चाहिए? बहरैन के शियों को यही कहा था ना, दरबार में जब गए तो तीन दिन की मोहलत लेकर आ गए, पहले दिन ये रो रहे हैं गिड़गिड़ा रहे हैं, किसी बुजुर्ग को भेजा था इमाम तशरीफ नहीं लाए, दूसरे दिन किसी और का इंतखाब किया, भाई तू जा बड़ा मुत्तकी परहेज़गार है तुझ पर मुझे हमें बड़ा नाज है तेरी इबादतों पर नाज है, वो भी क्या नहीं लाए। तीसरे दिन जो आखिरी दिन था जब गया और उसने जाकर गिड़गिड़ाना शुरू किया सारी रात नहीं आई, जब सुबह का टाइम हुआ ना और जब मौत का वक्त करीब आया तो एक मरतबा ज़माने के इमाम को आते हुए देखा
پہلا ہی شکوہ یہ کیا یا اپنا رسول اللہ تین راتوں سے پکار رہے ہیں, مصیبت بنی ہوئی ہے اور آپ اتنی دیر سے تشریف لائے. امام فرماتے ہیں اس میں میرا کوئی قصور نہیں ہے, تم نے تین دن کی مہلت کیوں مانگی تھی؟ جس نے کہا تھا تین دن کی مہلت مانگو, کیا مجھ پر یقین نہیں تھا؟ وہی پر کھڑے ہو کر کہتے ہم بے وارث تھوڑی ہیں, ہمارا زمانے کا امام موجود ہے, ابھی پوچھ کے بتاتے, نہ کرتا پھر شکایت کرتے. بہرحال یہ توفیقات الہی ہوتی ہیں, تو ہمیں چاہیے کہ انشاءاللہ اپنے آپ کو پاک و پاکیزہ رکھے تاکہ متوجہ رہے اور تاکہ ہمت و حوصلے کے ساتھ پھر یہ ہے کہ بغیر مشکلات کے مسائل کے برداشت کر سکے, صبر و تحمل کے ساتھ. صلوات علی محمد و آل محمد. دوسرے مرحلے میں چلتے ہیں. عرض کیا تھا کہ امیر المومنین مولا کائنات فضیلتوں کے محتاج نہیں, فضیلتیں ان کی محتاج, اس میں کوئی شک نہیں ہے. عمل چاہتا ہے کہ متمسک ہو کر فضیلت بن جائے. ایک مثال جو لیلۃ المبین کی آپ کی خدمت میں پیش کی, شب ہجرت کی, وہاں پر رسول اللہ نے مولا کائنات سے کہا کہ یا علی آج کی رات میرے بستر پر سو جائیے, اور ایک ہی سوال کیا کہ آپ کی جان بچ جائے گی؟ کہا ہاں, وہیں پر سجدہ شکر میں گئے اور اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ سکون کے ساتھ مولا کائنات سو گئے. کل میں نے جو واقعہ شروع کیا تھا, آ چکے آخری مجلس ہے, اس کو وائنڈ اپ بھی کروں گا, پھر اگلے مرحلے میں نتیجے کی طرف جاؤں گا. دو تین باتیں صرف عرض کرنا رہ گئی تھی, ان کو صرف آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہوں گا. دیکھیں اللہ رب العزت کا ایک اپنا نظام ہے, لوگ نہیں مانتے, نہ مانے کیا کریں, ہمیں تو کہا ہی یہ جاتا ہے کہ ہم ماننے والے ہیں, ہم سمجھتے ہیں, اور ظاہر ہے ہم چاہیں گے کہ ہماری آئندہ نسلوں کو بھی یہ پیغام ملے لوچ ملی دلیل کے ذریعے نا. اور میں تو یہ کہوں گا کہ آج کل جو سوشل میڈیا بھی ہے اس پر بھی ہمیں چاہیے کہ اس کا بہترین استعمال کریں. ایک بات میں نے عرض کی تھی, میں صرف آپ کو دوہرا دوں اسی بات کو, یہ اب ظاہر ہے بار بار مجھے میڈیا کا حوالہ دینا پڑ جاتا ہے, چونکہ جملات جو کہے ہوتے ہیں انسان اس پر ٹویٹ کرتا ہے. بات ہو رہی تھی بدعت کی, بدعت کیا ہے, اب ایک سوال ہے اور اس کی بڑی لمبی چوڑی بحث ہے, اس بحث میں نہیں جاتا, لیکن ایٹ دی اینڈ آف دی ڈے ہم نہیں مانتے یہ بدعت حسنہ وغیرہ کیا ہوتا ہے. بدعت بدعت ہوتی ہے, اگر ثابت ہو جائے تو وہ بدعت ہے تو بدعت ہے, لیکن ہم ظاہر اپنے معمولے کے مطابق جس کو بدعت مانتے ہیں اس کو ہم بھی جائز نہیں مانتے, وہ ظاہر ہے. اور اس میں آ کر بھی وہ عقیدہ ہونا چاہیے کہ اگر وہ یہ سمجھے کہ یہ سنت ہے, یہ شریعت ہے, تب جا کر وہ بدعت ہوگی اور وہ اسی کے زمرے میں آتی ہے. بہر یہ باتیں بھی سمجھنی چاہیے, سمجھانی چاہیے, تاکہ انسان بعض معاملات واقعی ایسے ہوتے ہیں. اب میں کوئی ایسی بات نہیں کرنا چاہتا کہ خدا نہ خاصہ بعد میں کنٹریبیوشن ہو جائے, نیا پیٹا چٹا کھل جائے, لیکن ہیں بہت ساری چیزیں ایسی جو عوام کو بتانی چاہیے تاکہ وہ جب کریں تو ان کو پتا ہو. میں ایک مثال دوں, ایک کسی بچے نے سوال کیا نا, تو کچھ لوگ میرے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے, بچے نے کہا یہ بتائیے کہ وضو کے واجبات کتنے اور مستحبات کیا ہیں. وہ جو اس کے باپ والد صاحب بیٹھے تھے نا, وہ مجھے اشارہ کر رہے ہیں, اس کو مستحبات نہ بتائیے گا. میں اس کی طرف دیکھ رہا ہوں, بھائی کیوں؟ کہا یہ بچہ اس کو پتہ چل جائے گا اتنا سا وضو واجب ہے تو صرف یہ واجب ہی کرے گا, یہ مستحبات سر انجام نہیں دے گا. اب ظاہر ہے تین مرتبہ ناک میں انگلی ڈالنا, وہ پانی ڈالنا, کیونکہ اب مستحبات ہے واجب وضو اور مستحب واجب وضو, اتنا سا ہے مستحبات کے ساتھ. میں نے کہا بھائی اگرچہ وہ بچہ ہے لیکن اس کو سمجھاؤ کہ واجب کیا ہے, مستحب کیا ہے, اور ساتھ اس کو تشویق دلاؤ کہ مستحبات کو بھی انجام دو. لیکن اب آپ اگر یہ چاہیں کہ مستحبات کو بھی اس طرح سے کہ نہیں یہ ضروری حصہ ہے وضو کا اس کو بتا دیں گے, تو اس عمرے میں آ جائے گا, مجھے سمجھے گا یہ بھی واجب ہے. نہیں یہ واجب نہیں, یہ مستحب ہے, بچہ ہے, آج بچہ ہے, ساری زندگی بچہ تھوڑی رہے گا, کل کو بڑا ہو جائے گا. تو بچپن سے بچوں کو دلیل دو اور اس کے مطابق سمجھاؤ. بارہ سوال کیوں ہو رہا تھا, اب آگے چلتے ہیں. تو سوال میں بدعت کی بات ہو رہی تھی, تو نے کہا جی وہ جو میرے ساتھ بھائی بیٹھے تھے نا, اہل سنت کے ڈاکٹر ہیں قادری صاحب, برابر میں بیٹھے ہوئے تھے, تو جب بلال بھائی نے اسے سوال کیا نا کہ بدعت کے متعلق, اس نے کہا ہم یہ بھی تو بدعت ہی کر رہے ہیں, بدعت حسنہ جو میڈیا پر بیٹھ کر تبلیغ کر رہے ہیں. ظاہر ہے رسول اللہ کے زمانے میں میڈیا تو تھا نہیں, کیونکہ ممبر تو تھا, محراب تو تھا, میڈیا تو نہیں تھا نا, تو ہم بیٹھ کر جو ہے نا یہاں پہنچنے کا نہیں, ہم بھی تو یہ بدعت ہی کر رہے ہیں.
مجھے بڑی حیرانی ہوئی کہ اس کی کیسے چپ کر کے خلاف بدعت کا فتویٰ لگا دیا کہ ہم بدعت کر رہے ہیں. اچھا میں نے کہا کہ میں آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں آپ جو بھی کر رہے ہیں میں کیا کر رہا ہوں. اچھا اتفاق سے اس نے حضرت ابراہیم کی بحث تھی. اب حضرت ابراہیم کی بحث میں کیا تھا؟ وہ یہ تھا کہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے جس دن کا انتخاب کیا ہے, جس دن بتوں کو توڑا ہے, اس دن ہوتا کیا تھا؟ فیسٹیول. فیسٹیول کہتے ہیں عرس کو یا میلے کو. تو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے جب چاہا کہ اپنی قوم کو پیغام دیں تو انہوں نے بیٹھ کر سوچا کہ کس دن میں زیادہ سے زیادہ پیغام پہنچا سکتا ہوں. واہ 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 واہ. پیغام دینا ہے نا, آپ کے وسائل کم ہیں اور آپ پیغام دینا چاہتے ہیں. تو حضرت ابراہیم نے سوچا کیا کروں. حضرت ابراہیم نے بیٹھ کر سوچا, خلیل اللہ نے, بت شکن نبی نے بیٹھ کر دیکھا کہ ایک دن جب فیسٹیول ہوتا ہے نا تو یہ ساری قوم باہر گئی ہوتی ہے, گھر میں کوئی نہیں ہوتا, شہر میں کوئی نہیں ہوتا. میں اس دن کسی بہانے سے شہر میں رہ جاؤں, بتوں کو توڑوں, تو جب یہ واپس آئیں گے تو آ کر سوال کریں گے, ایک تو مجھے فرصت مل گئی بت توڑنے کی تسلی کے ساتھ بغیر کسی پریشانی کے. وہ جس طرح سے دل چاہتا ہے توڑے ان کو نا بھائی, وہ ہوتے توڑنے دیتے کیا؟ جنہوں نے آتش نمرود میں ڈال دیا وہ توڑنے دیتے کیا؟ انہوں نے کہا اس دن تسلی سے توڑوں. اور توڑنے کے بعد کیا ہے کہ ایک ہی تو بات ہے, وہ بڑے کے کاندھے پر کلہاڑی رکھ دی, جب واپس آیا کر دیکھا تو کہا جاتا کہ اس سے پوچھو. کہا جا کر اس سے پوچھو. تو باید اب تاریخی کہتی ہے وہ چلے گئے واپس. جب حضرت ابراہیم نے کہا جاؤ جا کے اس سے پوچھو, وہ چپ کر کے لاجواب ہو کے چلے گئے. کچھ دنوں کے بعد سوچ کے آئے, کہیں سے کیا پوچھے, یہ تو نہ بول سکتا ہے نہ سن سکتا ہے. کچھ دن لگے نا ان کو سمجھنے میں, ان کو سمجھ نہیں لگی. اولیاء خدا اور انبیاء خدا جب دلیل دیتے ہیں سمجھنے میں ٹائم لگتا ہے, اور بھی ہر کسی کی سمجھ میں نہیں آتا, ان کو بھی سمجھ نہیں آئی. کچھ دنوں کے بعد یہ کیا بھائی, یہ تو ہمارے ساتھ بات ہو گیا. لیکن اب سوال کیا تھا کہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے جس دن کا انتخاب کیا وہ فیسٹیول, کیا حضرت ابراہیم نے وہ بنایا تھا؟ نہیں. وہ رسم و رواج کن کے تھے؟ ان کے تھے, بت پرستوں کے تھے, وہ ہر سال کیا کرتے تھے. حضرت ابراہیم نے بیٹھ کر دیکھا کہ بہترین فرصت کون سی ہے کہ میں اگر آج یہ کام کروں تو یہ پیغام زیادہ جائے گا اور مؤثر ہوگا. ہوگی بات, یہ کیا ہو گئی؟ سنت ابراہیم. کیا سنت ابراہیم؟ ایجاد کسی اور کی ہے, استفادہ کسی اور کا ہے. بات سمجھ میں آ گئی؟ اب آج کے زمانے میں کسی یہودی نے بیٹھ کر کیلیفورنیا کے اندر بے ایریا میں سلیکن ویلی کے اندر کوئی ایپ بنا دی, اب ایک تھوڑی ہے, بہت سی ایپس ہیں. یہ بعض بعض لوگ بھی جو ہے نا وہ پتہ نہیں کیا بات ہے, چھوٹی چھوٹی باتوں پہ اعتراض کرتے ہیں. اگر آپ کو اتنا ہی اعتراض ہے تو پھر یہ کیوں استعمال کرتے ہیں؟ میرے بھائی ہم سنت ابراہیم کے مطابق استعمال کرتے ہیں, ایپ بنائی انہوں نے ہیں, ہم بیٹھ کر دیکھتے ہیں. فیس بک تمہاری, واٹس ایپ تمہارا, ٹیلی گرام تمہارا, انسٹاگرام تمہارا, جو کچھ بھی ہے سارا تمہارا, بنایا تم نے ہے. اسلام کی تبلیغ کے لیے استعمال کرنا سنت ابراہیم ہے. تو جب انہوں نے کہا نا کہ بدعت ہے, میں نے کہا بھائی جان آپ بدعت کر رہے ہوں گے, میں تو سنت ابراہیم ہی ادا کر رہا ہوں. ہمارے نزدیک یہ بدعت کا یہ کانسیپٹ نہیں ہے. صلوات اور محمد و آل محمد. کہ جب میں نے کل یہ بات عرض کی تھی کہ نجران کے پہاڑوں میں بیٹھے مشورہ کیا, گروپ بن گئے, لڑے نہیں, جھگڑے نہیں, کہا تمہاری بات سمجھ میں نہیں آ رہی, نہیں آ رہی, کہا ہماری بات سمجھ میں آ رہی ہے, کہا ہمارے کو نہیں آ رہی. اب ہماری طرح ادھر لڑنا شروع کرتے, کہا چلو چل کے ریسرچ کرتے. چلے آ گئے, جب آئے تو پورا میں نے کس صاحب کی خدمت میں پیش کر دیا. اب سوال یہ ہے کہ لڑائی کس بات کی تھی, لڑائی کیا تھا؟ وہ جو کہتے تھے کہ نہیں یہ وہ نہیں ہے نبی آخر الزمان. ویسے بائے دی وے اب جن کو پتا تھا ان کو تو پتا تھا, جانتے ہیں نا وہ محمد دی میسنجر کے نام سے, محمد کے نام سے دی میسنجر, اس کا انگلش ٹرانسلیشن بھی ہوا ہوا ہے. یہ مجید مجیدی جنہوں نے فلم بنائی تھی مریم مقدس, انہوں نے وہ بنائی, اب سب ٹائٹل کے ساتھ موجود ہے, انٹرنیٹ پر جائیں تو آپ کو مل جائے گی. بڑی خوبصورت, بہت ہی خوبصورت, بہت پیسہ لگا کے مووی بنائی گئی ہے, کمال کی.
لیکن بارہ اس کو پروموٹ کیوں نہیں کیا جاتا؟ پتا اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کو پروموٹ اس لیے نہیں کیا جاتا ہے کہ اس میں ایک تھیم ہے جو شروع سے لے کر اینڈ تک دکھایا جاتا ہے. وہ کیا ہے؟ وہ احسانات ابو طالب علیہ السلام. وہ اسی وجہ سے پروموٹ نہیں کرتے یہ لوگ، چونکہ شروع ہی یہاں سے ہوتی ہے. حضرت ابو طالب کا کردار کیا ہے بھائی؟ حضرت عبد المطلب سے لے کر حضرت ابو طالب، اس میں دکھایا گیا ایک ایک لمحہ. آپ اس کے سین اٹھا کر دیکھیں، پوری تاریخ آپ کے سامنے آ جائے گی کہ اس کے اندر جو ہے نا، جب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت کی رات تھی، عجیب منظر، اس کے اندر سین، دو چار سین، سارا سارے کے سارے سین ہی. تو اب اس میں کیا ہوتا ہے کہ حضرت عبد المطلب جو ہے نا، وہ آدھی رات کو جاگتے ہیں، جب دیکھتے ہیں نا آسمان کی طرف، تو ان کو ایک نور کا ٹکڑا آسمان سے ٹوٹ کر چلتا ہوا نظر آتا ہے. جو صاحب معرفت تھے، جن کی آنکھیں کھلی ہوئی تھی، جن کو پتا تھا. ہم تو کہتے ہیں نا کہ نبی کے اجداد بھی کبھی بت پرست نہیں ہو سکتے، ہم تو گواہی دیتے ہیں زیارت وارثہ کے اندر. اب حضرت عبد المطلب اٹھے، انہوں نے اس کو فالو کرنا شروع کیا. اچھا بائے دے وے، اب حضرت عبد المطلب جو کہ سردار مکہ کلیدار کعبہ ہیں، یہ اس لمحے میں تنہا نہیں تھے، بلکہ دنیا میں جہاں جہاں پر علماء موجود تھے اور جو آسمانوں کی نشانیاں سمجھتے تھے، وہ بھی بڑبڑا کے اٹھے. انہوں نے بھی کہا کیا ہو رہا ہے، فاران کی چوٹیوں پہ جا کر پتا کرو، کیونکہ وہ بھی جانتے تھے کہ آسمان کے اوپر جو ہے یہ سامنے نشانیاں موجود ہیں، کہیں سے نور کا ٹکڑا جو ہے وہ کہیں جا کر نازل ہو رہا ہے. حضرت عبد المطلب جب چلے نا، تو انہوں نے دیکھا کہ وہ نور جو ہے نا چلتے چلتے حضرت بی بی آمنہ کے گھر کی طرف آ رہا ہے، اور بڑا سین یقین مانیے. آپ ضرور دیکھیے کہ اس کو ہوتا کیا ہے کہ جب اس نور کو حضرت عبد المطلب نے یوں آتے دیکھا نا حضرت عبداللہ کے گھر میں، تو اب دادا ہیں اور بی بی آمنہ کے سسر ہیں، سردار مکہ ہیں، کلیدار کعبہ ہیں، لیکن ان کی معرفت اور ان کی عظمت اور ان کے ادب پر قربان جائیں. اب جو دہلیز کراس کر کے جانا چاہتے ہیں نا، چونکہ پتا ہے کہ اب وہ آ گیا ہے، جوتے اتار کے اندر گئے، اتار دیے بار، چونکہ پتا ہے کہ اب یہ نور ہے محمد مصطفیٰ یہاں پر نازل ہو گیا. اب ذرا پوری دنیا کے اندر جن کو پتا تھا، انہوں نے باقاعدہ سے پڑھا. اور دوسرا سین میں صرف جلدہ سے یاد کرتا چلوں، وہ بڑا خوبصورت تاریخ میں موجود ہے، دیکھنے سے اور لطف آتا ہے. تاریخ کے اندر موجود ہے کہ جب نام رکھے جاتے تھے کیا ہوتا تھا، جب نام رکھے جاتے تھے کیا ہوتا تھا، وہ بچوں کو لے کر آتے تھے اور ان کا نام رکھا جاتا تھا، ان کے قبیلے والے جو ہیں وہ نعرے لگاتے تھے خوشی کے ذریعے، خوشی کے ساتھ، مطلب کہا کہ فلاں بچے کا یہ نام رکھا، کہ نام گزاری، پوری تقریب ہوتی تھی اور وہ خوشی سے نعرہ لگاتے تھے. اور جو اپنا ان کا حرکتوں کا ایک سٹائل ہوتا تھا نا، آوازیں نکالنا، وہ خوشی کی آوازیں نکالتے تھے. اب یقین مانیے، میں تو بارہ اس کو میں نے کئی مرتبہ دیکھا ہے، وہ بعض سین دیکھ کر انسان کو رونا آ جاتا ہے، اور ابو طالب کی مظلومیت پر رونا آتا ہے کہ پورا مجمع کھڑا ہوا ہے اور ایک ایک بچے کو لایا جا رہا ہے اور پھر نام رکھا جاتا ہے، فلاں کا نام رکھا، پورا اس کا قبیلہ جو ہے وہ ایک دوسرے کو مبارکباد دیتے ہیں. جب لایا گیا نا مولا کائنات کو، جب لایا گیا مولا کائنات کو، اب رسول اللہ کو جب لایا گیا ہے، تو جب حضرت عبد المطلب لے کے آئے رسول اللہ کو، چونکہ دشمنی تو یہاں سے شروع ہوتی ہے نا، حضرت ابو طالب کھڑے تھے، پورا قبیلہ کھڑا ہوا تھا. جب رسول اللہ کو لایا گیا، حضرت ابو طالب نے یوں ہاتھوں پہ لیا ہے اور لے کر جو ہے نا بہت ہی پیار سے کہا، چونکہ حضرت عبد المطلب کا بھی کنیکشن اللہ سے ملا ہوا تھا، اسی لیے تو کہا تھا نا انا رب العبل ولی بیت رب القا، میں تو اونٹوں کا مالک ہوں، اس گھر کا مالک ہے، مجھے تو خدا کی تھی، وقت کے دامن میں گنجائش نہیں ہے. تو یہاں پر حضرت ابو طالب نے لے کر کہاں سے آئے تھے، لے کر آئے نا، تو جب حضرت عبد المطلب نے یوں ہاتھوں میں رکھا نا، تو بلند کر کے کہا کہ میں نے اس کا نام کیا رکھا، محمد. اللہم صلی اللہ مجمع سناٹے میں، یہ کون سا نام ہے، یہ کیسا نام ہے، یہ کہاں سے آ گیا، تو پورا مجمع مخالفت کر رہا ہے، اس پورے مجمع میں ایک ابو طالب ایسے تھے.
जिन्होंने हाथों को बुलंद करके नारा बुलंद किया और मुबारकबादी का बहुत मुबारक नाम है। ये दुश्मनी अबू तालिब से बहुत पहले से शुरू हो चुकी हुई थी, लेकिन जो मार्फत रखते थे उन्होंने अपने अकीदे के मुताबिक आगे बढ़ना था। सलावत और मोहम्मद वाले मुस्तफा का नजूल हो चुका हुआ है, निशानियां सबके पास थी, आतिशे का खामोश हो गया। लेकिन ये दो ग्रुप बन गए, एक ग्रुप ने कहा ये वही नबी है, दूसरे ने कहा नहीं है, जो कह रहे थे ये वही नबी, उनके पास भी दलायल थे, जो कह रहे थे ये वो नबी नहीं, उनके पास भी वो कुछ दलायल थे। अच्छा, अब उन दलायल को सामने रखते हुए वो जो कह रहे थे कि ये वो नबी है, वो कहते थे ये किताबों में लिखा हुआ है नबी आखिर ज़मान की निशानियां, हिजाज में जो है ना वो इनकी विलादत होगी, फरान की चोटियों के ऊपर और फिर यसरफ में ये हुकूमत कायम करेंगे, सारी निशानियां लिखी। जो दूसरा ग्रुप था जिस पर मैंने कल बात अर्ज की थी, वो कह रहे थे कि नहीं ये वो नबी नहीं है। वो कहते थे क्यों, अब मैं जुमला कुछ कहना नहीं चाहता हूँ लेकिन आप खुद समझ लीजिए। वो कहते थे क्यों, वो कहते थे इसलिए कि ये जो हमारी किताबों में लिखा हुआ है, ईसाइयों के पास जो किताबें उसमें जो लिखा आज भी वेटिकन के अंदर मौजूद है, उन किताबों में लिखा, वो कहते हैं ये हमारी किताबों में लिखा है कि ये जो आखिरी नबी होगा इसके 12 जानशीन होंगे, 12 जानशीन होंगे। और ये जिस मोहम्मद इब्ने अब्दुल्ला की बात कर रहे हैं और जिसकी तरफ से हमें खत आया है, इनको तो कुफारे मक्का नऊज बिल्लाह मिन ज़ालिक अब्दर कहते थे। अब देखे कहां बैठकर कहां की बातें सुन रहे हैं, कहा ये अगर वो नबी हो तो उसके दोबारा जानशीन होने चाहिए। और चूंकि इनको नऊज बिल्लाह मिन ज़ालिक खुद उनके चचा जो है ना अब्दर कहते हैं, तो ये वो नबी नहीं है, यहां पर आकर बड़े हुए थे। अब जब आए तो पूरा किस्सा छोड़ रहा हूं, और आखिर दम तक मैदान में पहले से आकर खड़े रहे, मैदान मुबाहला में पहले ईसाई पहुंचे हैं, उलमा निजरान पहुंचे हैं। अच्छा, अब दो बातें, अगरचे ये भी हम ही पढ़ते हैं, उलमा ने बार बार पढ़ा है, फतवा भी पढ़ते हैं कि भाई उन शहरों को देखा तो वो कहा कि खबरदार इनके साथ मुबाहला ना करना। एक सवाल करता हूं भाई, उन चेहरों को देखा, कौन से चेहरे को देखा, रसूलुल्लाह से तो मुलाकात कर चुके हैं, क्या डायलॉग कर चुके हैं, बहस मुबाहसा कर चुके हैं, 3 दिन से लगे हुए हैं, वाह वाह वाह, नया चेहरा थोड़ी है, मौला कायनात की तवस्सुत से तो मुलाकात हुई है, भाई मौला अली से ही तो मुलाकात करवाई है ना, ये तो दोनों चेहरे नए ना हुए। इमाम हसन और हुसैन के मुतल्लक चूंकि हुजरे का दरवाजा खुलता था मस्जिद में, तारीख ये बताती है कि वो हमेशा मस्जिद में ही होते थे, और बिलखसूस जब कोई खुतबा होता था, जब कोई गुफ्तगू होती थी, वो सुन के आते थे, शहजादी उनसे पूछती थी आज मेरे बाबा ने क्या बताया। तो इमाम हसन से भी मिले हैं, इमाम हुसैन से भी मिले हैं, चेहरे तो उन्होंने देखे हैं, तो ये चारों चेहरे तो वो देख चुके हैं। अब डरे क्यों नहीं इन चारों चेहरों को देखकर, नया चेहरा कौन सा देखा है, मैदान मुबाहला में चले गए, जाकर खड़े हो गए, इंतजार में खड़े थे, कहा देखते किन को लेके आते। जब एक मरतबा वो काफिला करीब आना शुरू हुआ तो क्या देखा कि सामने का ये रसूलुल्लाह है, का ये कौन है, का ये हसन मुश्तबा है, बच्चे को देख चुके थे, पता नहीं था कि कौन है लेकिन बच्चे को तो देख चुके हैं ना, का ये कौन है, का ये दूसरे हैं, हुसैन सैयद शुदा बच्चे को भी देख चुके हैं मस्जिद के अंदर। फिर और जब करीब हुआ तो कहा वो पीछे कौन है, कहा वो यही अपने भी तालब जिसने तुम्हारी मुलाकात करवाई थी। अब ये काफिला ऐसे आ रहा था कि रसूलुल्लाह आगे थे और दाएं बाएं ज़ाहिर है दोनों तरफ हसन हुसैन अलैहिस्सलाम थे, पीछे मौला कायनात थे, और ऐसे आ रहे थे कि जहां पर रसूलुल्लाह का कदम पड़ता था, जब वो कदम उठाते थे तो नक्शे पाए रसूल पे फातिमा अपना कदम रखती थी, और जब शहजादी अपना कदम उठाती थी तो मौला कायनात नक्शे पाए फातिमा पे अपना कदम रखते थे। ऐसी मलका इस्मत थी
کہ کہیں بی بی کے پاؤں کا نشان بھی باقی نہ رہ جائے. اور عزیزان محترم ملکہ عصمت کیا ہے؟ اب ذرا تصور کیجئے نا, شہزادی کیا ہے, خاتون محشر کیا ہے, فاتح خیبر کون ہے, کہ یہاں پر شہزادی چل رہی ہے, ایک قدم آگے نبوت ہے اور ایک قدم پیچھے امامت ہے. علماء کہا کرتے ہیں کہ ملکہ عصمت پر قربان جائے, نہ وہ ایک قدم آگے بڑھی کہ نبوت لے لے, نہ ایک قدم پیچھے ہٹی کہ امامت لے لے, وہ اپنی جگہ پر عصمت پر کھڑی رہی, جس کے بغیر نہ نبوت ہے نہ امامت ہے. یہ قافلہ آتا نظر آیا, وہ کھڑے دیکھ رہے تھے قریب, دیکھا کون ہے, چاروں چہرے دیکھ لیے. جب تھوڑا قریب ہوا نا قافلہ, وہ جو کہتے تھے یہ نبی نعوذ باللہ من ذلک, ان کو ابتر کہا جاتا ہے, جب تھوڑا قافلہ قریب ہوا تو ایک مرتبہ شہزادی کا تھوڑا سا چہرہ نمودار ہوا وجود, کہا یہ بی بی کون ہے؟ اب انہوں نے پوچھا یہ بی بی کون ہے, انہوں نے کہا تمہیں نہیں پتا نا؟ کہا نہیں. کہا یہ رسول کی بیٹی ہے جس کا نام فاطمہ ہے, وہ جو کہتے تھے کہ یہ وہ نبی نہیں ہے اس لیے کہ اس کے تو 12 جانشین ہوں گے, اب انہوں نے کہا, کہا خبردار ہم نے اپنا قلعہ واپس لے لیا, اب ہمیں وہ کنیکشن سمجھ میں آ گیا, یہی وہ نبی ہے جس کے 12 جانشین ہوں گے. یہاں پر کس کے صدقے میں مباہلہ جیتا گیا ہے؟ شہزادی فاطمہ الزہرا سلام اللہ. جلدی سے آگے بڑھتا ہوں, جلدی سے آگے بڑھتا ہوں جناب محترم. تو یہاں پر بھی مولا کائنات علی ابن ابی طالب کو بڑے بڑے صاحب ساری ساری رات دعائیں کرتے رہے, پروردگار کل کو رسول ہمیں ساتھ میں لے جائیں. جھگڑا ہم سے تو ہے ہی نہیں, ہونا بھی نہیں چاہیے, یا خدا سے لڑو یا خدا کے رسول سے لڑو. دیکھیں نا بات تو یوں, ہمارا عقیدہ کیا ہے, ہمارا عقیدہ یہ ہے, میں واضح کرتا چلوں, ہمارا عقیدہ جو ہے وہ کیا ہے, ہم کچھ نہیں بناتے, ہمیں تو بنے بنائے ملتے ہیں, مانتے ہیں فقط, ہماری مرضی نہیں ہوتی, ہم نے جس کو چاہا بنا دی, نہیں ہماری مرضی نہیں ہوتی, ہم کرتے اسکریچ کی کارڈ, یہ کارڈ ہوتا نا اسکریچ کرنا, بس رسول اللہ نے جو بتا دیا, جو در دکھا دیا, صبح صبح نماز پڑھ کے رسول جس کے در پہ جا کر کہتے ہیں السلام علیکم یا اہل بیت نبوہ, ہم چالے پڑے, ہم تو جو ہے نا وہ مدیع محفوظ. اب یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ مولا کائنات کو میدان مباہلہ میں لا کے خود رسول اللہ نے اللہ کے حکم پر دکھایا سمجھایا, لیکن کیا کریں اس کے باوجود سمجھ نہیں, یہ بھی فضیلت ہے, ساری رات دعائیں کرتے رہے لیکن اللہ کا رسول کس کو لے کر گیا؟ علی مرتضیٰ کو, حسن مشتبہ کو, حسین سید الشہداء کو, فاطمہ الزہرا سلام اللہ, کونوا مع الصادقین, یہ دکھا, یہ ایک فضیلت ہے. اب چونکہ دامن وقت کی گنجائش نہیں, آگے سے آگے چلتا ہوں جلدی سے, فضیلتیں بڑی ہیں, صلوات پڑھیے بر محمد وآل محمد, فضیلتیں بڑی ہیں لیکن مختصر سا کر کے آگے بڑھتے ہیں, بہت فضیلتیں, حالت رکوع میں انگوٹھی دینا مولا کائنات کی فضیلت ہے, لیکن اس میں بڑے دعوے کے ساتھ کہہ سکتا ہوں, اگر تو مولا کائنات نے فقیر کے پاس جا کر انگوٹھی دی ہوتی تو پھر تو علی پیچھے جا رہے ہوتے, اگر فقیر علی سے آگے مانگ رہا ہے. اب شب ہجرت بھی رسول اللہ نے کہا, یہ میں نے بار بار کر دینا, ساری مسئلہ حتیٰ جو خیبر کے میدان میں, اب وہ 40 دن تک جو ہوتا رہا, میں نے خیبر کے اندر تو نہیں پڑھنی نا, لیکن 40 دن تک جو ہوتا رہا وہاں پر بھی بہت بڑی فضیلت, کہا کل اس کو پرچم دوں گا علم دوں گا جو حیدر قرار ہوگا بیر فرار ہوگا رجل قرارن ہوگا, یہی ہے نا, لیکن اب ہم کیا کریں, بہرحال اگلے دن جو ہے وہ حتیٰ کہ آنکھوں میں درد تھا, رسول اللہ نے بلایا اور لابے دہن لگا کے آنکھوں میں درد دور کر کے جو ہے وہ پرچم پکڑا دیا. اب ہو سکتا ہے یہاں پر بھی لوگ کہیں جی چچا کے بیٹے تھے, فضیلت دینا چاہتے تھے, اگر جو بلا کر دی ہے تو شک کر سکتے ہیں, ایک ایک کر کے بڑی فضیلت ہے لیکن لوگ اعتراض کرنے والے کر سکتے ہیں, ہم دیکھتے نہیں, وہ کہتے ہیں یہ فضیلت تو ہے لیکن بہرحال اس میں ہو سکتا ہے کچھ نہ کچھ سفارش چلے گی, فیوریٹزم جسے کہتے ہیں. اب آیتیں نازل ہو رہی ہیں مولا کائنات کے جناب جو ہے وہ یہاں پر ہمارے اپنے اپنے وقت کے مقابلے میں وہاں پر, حتی بھائی ہمارا تو عقیدہ تاریخ ہی کہتی ہے, کھلا میدان تھا, رسول اللہ نے فرمایا لہذا دخل, کون ہے جو اس کی زبان بند کرے, کوئی اور اٹھ کے کہتا نا یا رسول اللہ, نہیں کہا نا, تین مرتبہ علی اٹھے کہا نا یا رسول اللہ, آنا یا رسول اللہ, اور تیسری مرتبہ کہا یا علی جا
لاؤ اور بار والے ایمانوں کو لے لاؤ کفر کو لے. اس پر بڑوں بڑوں کو تکلیف ہوتی ہے, میں کیا کروں, میں کچھ کہنا نہیں چاہتا. بھائی کیا کریں, آپ کو, آپ رسول کو مانتے ہو, رسول کی نہیں مانتے ہو. خدا جانتا میرے پاس سامنے بس میں گنجائش نہیں, بڑا بڑا کھل کر بیان کروں. جبکہ کتابوں کے اندر ہم نے تو قیاس شروع نہیں کیا تھا نا, قیاس تو تم نے شروع کیا تھا. امام صادق نے تو کہا تھا ہر قیاس جائز نہیں ہوتا, لیکن قیاس کرنے والے تو کون تھے جنہوں نے دیکھا کہ بھئی قرآن و حدیث کافی نہیں ہے, اس لیے کہ حدیث کی جو حدیث ہے, جو رسول خدا کے الفاظ ہیں, ان کے اندر اب حجاز سے نکل کر جو روح کے لوگ آ رہے ہیں, نئے نئے دین, نئے نئے لوگ کنورژن ہو رہی ہے, کفایت نہیں کرتا. تو قیاس وہاں پر انہوں نے شروع کیا تھا, انہوں نے کہا تھا کس الحاقتہ, اس پر قیاس کر لو, ایک حکم اس کو قیاس کر لو. تو بھئی ہر معاملے میں تم قیاس کرتے ہو, جہاں پر واضح حکم نظر آتا وہاں انکار کرتے ہو. بھائی بارہ سر ایمان اور کلے الا کفر کلے, آج کلے ایمان کلے کفر کے مقابلے میں جا رہا ہے. میں بڑی احتیاط کے ساتھ یہ بات کروں گا, مجھے تاریخ میں ذمہ داری کے ساتھ کوئی لکھا ہوا دکھائے نا کہ کہاں رسول نے کہا کہ آج کے دن فقط علی کلے ایمان ہے, کل کو نہیں ہوگا. بھائی صاحب 3 مہینے کے لیے ہیں, 4 مہینے کے لیے ہیں, یہ ٹائٹل آپ کو 1 دن کے لیے, 1 گھنٹے کے لیے دیا جا رہا ہے. کہہ دیتے نا آج کے دن تم کل ایمانو, کل نہیں ہوگے. آج تم کل کفر کے مقابلے میں جا رہے ہو, کل نہیں ہوگے. الحق تو علی و علی و علی و الحق, کہہ دیتے نا کہ علی فقط آج حق پر ہے, جب کوئی اور حق علی کے مقابلے میں آئے گا اس وقت علی حق پر نہیں ہوگا. یہ تو نہیں ہے نا بھائی, ہم تو یہ کہتے ہیں کہ تم دیکھو اور اٹھا کر لو کرنی میں. اب ساری فضیلتیں عمر بن عبد مقابلے میں, اگرچہ کوئی اور جانے کو تیار بھی نہیں تھا, تو مولا کائنات گئے ہیں, چلے جاتے ہیں نا. بھائی مجھے اس بات کی سمجھ نہیں آتی, میں تو پرسوں یہ بات کر چکا ہوں, اب ہم کیا کریں. ہمارا تو ہم نہیں, بھائی ہم فضیلتیں نہیں بنا سکتے, ہمیں بنائی بنائی ملتی ہیں, ہم تو پڑھتے ہیں, اعتراض کس بات کا. اگر میں یہاں پر بیٹھ کر کوئی حدیث گھڑ لوں, آپ مجھے کہ مولا کہاں سے آ گئی, اگر 1400 سال پرانی تو میرا کیا قصور ہے, میں تو بیان کر رہا ہوں. بھائی میں نے پہلے کہہ دیا کہ مولا کائنات وہ ہے کہ جب رسول اللہ نے فرما دیا یا علی تم مدینے والوں کو, مکے والوں کو امانت واپس کر کے آنا, میں مدینے میں تمہارا انتظار کروں گا, تو مولا کائنات گہری نیند سو گئے. کہا یا علی نیند کہاں سے آ گئی, کہا جب میرے رسول کی زبان سے یہ الفاظ نکلے تھے کہ آج کی رات میرے بستر پر سو جاؤ, مدینے آنا میں انتظار کروں گا. کہا میں جانتا تھا کائنات کی کوئی طاقت آج یار مجھے موت نہیں دے سکتی. ایسے ہی ہے نا, ایسے ہی ہے نا. تو میرا بھائی جب نبی خدا, جب نبی خدا, جب نبی خدا خندق کی جنگ میں عمر بن عبد خود کے متعلق کہہ رہے تھے من لحاظ القلب, کون ہے جو اس کی زبان بند کرے, تو اس وقت اگر نبی خدا کی زبان پر یقین ہوتا تو یہی مان لیتے کہ جب اللہ کا نبی کہہ رہا ہے اور یہ دعا کرے گا تو وہ کتنا بڑی مرزا پہلوان کیوں نہ ہو, اس کے مقابلے میں جاؤں گا تو ڈیفینیٹلی واپس بھی آؤں گا. تاریخ کے الفاظ ملتے ہیں, بیٹھ کر کیا کہہ رہے تھے, اس کو تو ہم جانتے ہیں, یہ وہ تھا جو انڈلی کے بچے کو اٹھا کے ڈھال بنا لیتا تھا. رسول اللہ کا فرمان ہے بھائی, اب ہم کیا کریں. مولا کائنات نے فوراً دیکھا میرے نبی کی یہ آواز ہے, میرے نبی فرما رہے ہیں. کہا نا یا رسول اللہ میں چاہتا ہوں, حالانکہ ظاہری طور پر اس کے مغرورانہ الفاظ بتا رہے ہیں, میچ نہیں تھا ظاہری طور پر, برابری نہیں تھی ظاہری طور پر, چونکہ وہ بھی یہی سمجھ رہا تھا نا کہا علی تو میرے مقابلے میں آئے گا, جا جا کے کسی اور کو بھیج. اور بلکہ اس نے آگے سے کہا تیرے باپ کے ساتھ بڑے تعلق تھا, خبردار مجھ پر ایسی تانا نہ دو, میں کل ایمان کا باپ ہوں, میرے باپ کے ساتھ تیرا کوئی تعلق نہیں تھا. علی جانتے قیامت تک کے لیے اسی کو پالنے کا, فوراً کا کہا, کہا میری کوئی رشتہ داری نہیں ہے, میری کوئی تمہارے ساتھ دوست نہیں ہے, میری دوستی بھی اللہ کے لیے, دشمنی بھی اللہ کے لیے. اور وہیں پر کاتو پہلے بار کر, اس نے پہلے بار کیا, بار کو روکا اور 2 ٹکڑے کر دیا. اب مولا کائنات کے یہ بھی فضیلت ہے, لیکن بہرحال مولا کائنات کی فضیلت ہے نا, یہ بھی فضیلت ہے. اب کہیں گے جی بہرحال حالات و واقعات ایسے تھے, رسول اللہ نے یہ ٹائٹل دینا تھا, پہلے سے بتا دیا ہوگا کہ یہ علی کھڑے ہو جانا. بس اس نے محترم آخری منزل کی طرف چلتے ہیں. ایک فضیلت ایسی ہے جو نہ چھین سکتے ہو اور نہ اس میں آج کی ٹیکنالوجی کے مطابق
کوئی مقصر بن سکتے ہو تقصیر نہ کھا سکتے ہو نہ انکار کر سکتے ہو وہ کون سی فضیلت ہے علی محتاج نہیں ہے واضح ہے وہ کون سی فضیلت ہے وہ علی کا کعبہ میں بنا رہا ہے مولود کعبہ ہے علی بڑی عام سی دلیل دینے لگوں بچوں کے لیے اب یہ پرائمری اسکول کے بچوں کے لیے بات کرنے لگا پروردگار خدا نے خلق کیا ہے نا خدا جانتا ہے قیامت تک کہ آپ کی بھئی مینوفیکچرر خدا ہے پروردگار کو پتا ہے میں نے کون سی مشین بنائی ہے تو خدا نے آلریڈی جو ہے وہ جو اللہ کے ماننے والے اور اللہ کے ارادوں کو چاہنے والے ان کے لیے باقاعدہ سے تمام تر انتظام کیے ہیں مولود کعبہ ہے ابھی کیسے انکار کروں گا لیکن یہاں پر عجیب معاملہ ہے یہاں پر عجیب معاملہ ہے فاطمہ بنت اسد جاتی ہیں دروازے سے نہیں جاتی دیوار کعبہ شکل ہوتی ہے ٹوٹتی ہے اگرچہ کل میں نے بات عرض کی تھی جب رسول اللہ نے ارشاد فرمایا نا نتارک فیکم الثقلین کتاب اللہ و اترتی میں تمہارے درمیان دو گرام وہاں چیزیں ہم وزن چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں دو گرام وہاں چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں دو گرام ہم وزن قرآن کا وزن کیا ہے قرآن میں لکھا ہے لو رب الحاضر قرآن لڑائی دو خواہش مقصد من خشیت اللہ اگر ہم اس قرآن کو پہاڑوں پر نازل کرتے پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جاتے تو اب دیوار کعبہ نے شک ہو کر بتایا کہ اگر قرآن کو پہاڑوں پہ نازل کرتے وہ ریزہ ریزہ ہو جاتے آؤ دکھائے علی یارا دیوار کعبہ کو شک کرتے ہو یہ وزن ہے نا دیوار کعبہ شک ہو دیے گئے کہا اس کے پیچھے بھی ایک دلیل اپنے بچوں کو دینے لگا ہوگا اگر کوئی اعتراض کرے نا کہ شب ہجرت رسول اللہ نے جا کے اپنے کزن سے کہہ دیا کسی اور کو کہتے وہ بھی سو جاتا پرچم جو ہے وہ اپنی مرضی سے دے دیا کچھ بھی اعتراض کیا جا سکتا ہے لیکن یہاں پر آ کر اللہ رب العزت نے اعتراضات کے دروازے بند کر دیے خانہ کعبہ نے دیوار کو شک کر کے بتا دیا اگر تو فاطمہ بنت اسد دروازے سے جاتی تو کہتے کہ کلیدار مکہ رشتہ دار تھے انہوں نے دروازہ کھول دیا خانہ کعبہ نے دیوار کو شک کر کے بتا دیا کہ اس فضیلت کا بھی علی محتاج نہیں میری ضرورت ہے معزز تھا مقدس تھا مگر پہلے نہ تھا قبلہ علی پیدا ہوئے کعبہ میں تو کعبہ بنا قبلہ یہ تاریخی حقیقت ہے جو بدلی ہے نہ بدلے گی جو دشمن ہے وہ علی کا وہ بنا لے دوسرا قبلہ بس عزیز محترم یہ مولود کعبہ ہے یہ وہ فضیلت ہے کہا نا کہ یہاں پر تو کعبہ نے بتایا کہ اس فضیلت کی بھی علی کو ضرورت نہیں ہے علی تو مطیع محض پروردگار ہے علی تو مطیع محض رسول اللہ ہے ساری زندگی وعدہ کیا دعوت حضرت رشید پہ اگلے ہی دن تاریخ بتاتی ہے کہ ایک نوجوان دشداشا پہنے ہوئے جیب میں کھجور کی گٹھلیاں ڈالے ہوئے آن ڈیوٹی ہو گیا تھا رسول اللہ وعدہ کر لیا ہے میں وعدہ نبھاؤں گا کیسا وعدہ نبھایا ہے ہر لمحے ہر جنگ کے اندر حتیٰ جہاں پر ٹھہرنا مشکل تھا وہاں پر بھی علی ٹھہرے ہیں اور کسی نے پوچھا تھا یا علی آپ کیوں نہیں گئے چھوڑ کیوں نہیں گئے بھاگ کیوں گئے مولا کائنات نے ایک ہی جملہ کہا تھا کفر تو بعد الایمان کیا میں رسول اللہ کو چھوڑ کر کافر ہو جاتا کیسے ہوتا وعدہ کیا ہے پورا کیا ہے کائنات جانتی ہے علی نے اپنے وعدے کو پورا کیا اور کیسا وعدے کو پورا کیا ہے اب یہی تو جملہ تھا نا ساری زندگی حتیٰ بعد وصال رسول اپنے وعدے پر کار بند نہیں ہے مصیبتیں برداشت کی ہیں جملہ کہہ دو بڑے احتیاط کے ساتھ باقی اپنی مرضی ہے سمجھنا اس کو وہ کہتے ہیں کہ جب مولا کائنات کو مسجد نبوی سے لے جا رہے تھے نا ایک یہودی کھڑا دیکھ رہا تھا اس نے پوچھا کہ کون ہے کہا یہ علی ابن ابی طالب حالت بڑی عجیب تھی نہیں مانتے نا مسلمان نہ مانے وہ کہتے ہیں کہ گلے پر رسی ڈالی ہوئی تھی
کہا یہ کون ہے؟ کہا علی ہے. کہا یہ فاتح خیبر علی ہے؟ کہا جس نے درِ خیبر کو اکھاڑا تھا وہ علی ہے؟ کہا ہاں یہ وہی علی ہے. کہا بڑا مخلص ہے علی اسلام سے کہ اتنی مصیبتوں کو برداشت کر رہا ہے. میں کہوں کہ اے یہودی تو نے تھوڑی دیر پہلے کے واقعات نہیں سنے؟ علی اس چیز کو تو برداشت کر لے, لیکن اسلام کے لیے اس سے بڑی قربانی کیا ہوگی کہ علی کی آنکھوں کے سامنے فاطمہ پر ظلم کیا گیا. اچھا تمہارے اللہ سوائے غم شبیر کی کوئی غم نہیں, سوائے غم شبیر کی کوئی غم نہیں. آج ہم نے علی کا تابوت اٹھانا ہے, شیر خدا کا تابوت اٹھانا ہے. لیکن ایک جملہ کہنا چاہتا ہوں, تاریخ میں لکھا ملتا ہے علی کی مصیبت بیان کرنا ہے. علی کتنا مظلوم تھا. وہ کہتے ہیں کہ جب شہزادی کے دروازے کو آگ لگ گئی نا, اور شہزادی بے ہوش ہو گئی, در و دیوار کے درمیان جب پسلیاں ٹوٹ گئی, محسن شہید ہو گیا. جب شہزادی کو ہوش آیا ہے نا, تو کیا دیکھا کہ علی کو لے جانے لگے ہیں. ایک مرتبہ شہزادی نے 18 سال کا عمر تھا, اور شہزادی جو ہے وہ نئی اور ظہیر بھی تھی. کہتے ہیں کہ شہزادی نے اپنا ہاتھ علی کی عبا میں ڈال دیا, کہا میں ابو الحسن کو جانے نہیں دوں گی. بس دو جملے کہنا چاہتا ہوں, سادات مجھے معاف کرنا, مومنین مجھے معاف کرنا. کہتے ہیں کہ شہزادی نے ہاتھ ڈالا ہے مولا علی کی عبا میں, ایک ملعون نے ایک تازیانہ نکالا ہے, اور شہزادی کے ہاتھوں پر ظلم کرنا شروع کیا ہے. جب تک شہزادی کی ہاتھ میں طاقت تھی, شہزادی چھوڑ نہیں رہی, لیکن جب طاقت نہیں رہی نا تو چھوڑ دیا. لیکن اتنا کہا تھا میں اپنے بابا کی قبر پہ جا کے باغ کھول کے پھر دعا کروں. اجر یہ علی ہے, برداشت کیا اسلام کے لیے. لیکن ہاں عزاداروں, آئیے رات سے کنیکٹ کر دیتا ہوں. بس علی بستر پر سر پہ ضرب لگی ہوئی پڑے ہوئے, کل میں نے جملہ کہا تو اس سے کنیکٹ کر دیتا ہوں. کہا نا مولا کائنات نے, کہا زینب تجھے عباس کے حوالے کرتا ہوں, عباس کو تیرے حوالے کرتا ہوں, شہزادی زینب کے حوالے. عزاداروں کربلا کو اور کوفے کو ساتھ ساتھ لے کے چلتے ہیں. جانتے ہیں نا کیوں کیا تھا حوالے؟ ایک صرف آگیا پیش کرنا چاہتا ہوں. خیمے لگے ہوئے تھے, حضرت عباس کا قبضہ تھا. ایک مرتبہ آ کر کہا عمر صاحب نے یہاں سے خیمے اٹھاؤ. عباس کا لہجہ بدلا ہے, عباس کے تیور بدلے ہیں. عباس نے تلوار سے لکی کھینچ دی, کہا کس میں اتنی چورت ہے جو یہاں سے اس طرف آئے, خیمے نہیں ہٹیں گے. ایک مرتبہ میرے مولا حسین کو پتا چلا ہے, میرے مولا حسین نے دیکھا کہ عباس کے تیور بدلے ہوئے ہیں, عباس کو کوئی روک نہیں سکتا. حضرت عباس کو دیکھ کے نا مولا نے کیا کیا؟ مولا نے کچھ نہیں کہا, مولا گئے شہزادی زینب کے خیمے میں. کہا بہن زینب, بابا نے عباس تیرے حوالے کیا تھا, آج عباس کے تیور بدلے ہوئے ہیں, مجھے جنگ نہیں کرنی, میری جنگ کا نقشہ بدل جائے گا, میں تو مظلوم حسین ہوں, آج عباس کو کوئی روک نہیں سکتا, تیرے حصے کا عباس ہے. زینب عباس کو روک لے. عزادار شہزادی زینب نے فضا سے کہا جاؤ جا کر عباس سے کہو زینب بلا رہی ہے. فضا گئی, کہا عباس شہزادی نے بلایا ہے. کہا فضا شہزادی سے کہو 2 منٹ دے دو, تھوڑی دیر میں کا کام تمام کر کے آتا ہوں. عزادار سنو گے, ایک مرتبہ فضا گئی, شہزادی نے کان میں کچھ کہا, فضا باہر آئی, عباس کے کان میں کچھ کہا, عباس نے تلوار نیام میں ڈالی اور چلے خیمے کی طرف. کیا کہا تھا؟ صرف اتنا کہا تھا کہ شہزادی کہہ رہی ہے عباس تم خیمے میں آتے ہو یا میں زینب باہر آؤں. حسین کے کان میں کچھ کہا تھا, مولا حسین کو
بلایا سب کے سامنے کان میں کچھ کہا وسپر کیا مولا حسین نے سن لیا شہزادی زینب کہتی ہے بھائی حسین کیا کہا بابا نے مولا حسین نے جواب دے دیا ساری زندگی زینب پوچھتی رہی بھائی حسین بابا نے کیا کہا تھا شہزادی زینب کو مولا حسین نے کوئی جواب نہیں دیا عزادار چلتے ہیں کربلا آخری ملاقات کے لیے حسین آئے یا حسین مولا ام کلثوم یا سکینہ علیکن منی السلام میرا آخری سلام ہو شہزادی زینب کو پتا چلا کہ بھائی حسین نے اپنا پرانا کرتا منگوا لیا ہے صندوق سے نکلوا لیا پہنا نا جب تو جب میرے مولا حسین نکلنے لگے تھے نا تو ایک مرتبہ آخری ودا کے لیے آئے کہا بہن زینب قریب آؤ شہزادی زینب قریب آئی کہا بہن زینب جان ہے جب بابا نے میرے کان میں کچھ کہا تھا کہا بھائی میں تو ساری زندگی آپ سے پوچھتے رہی کہا شہزادی بہن زینب وہ وقت نہیں تھا بتانے کا اب وقت ہے عمل کرنے کا سنو بابا نے مجھے آخری لمحے بلا کر کیا کہا تھا حسین جب آخری ودا کے لیے جانا تو پھر حسین نہیں علی بن کے زینب کے ہاتھوں کا بوسہ لینا اس لیے کہ اس ہاتھوں میں رسیاں ڈالی جائیں گی کہا بہن زینب ہاتھ آگے کرو تاکہ میں ہاتھوں کا بوسہ لوں ایک مرتبہ شہزادی کے ہاتھوں کا بوسہ لیا شہزادی کہتی ہے بھائی حسین رکے مجھے اپنی ماں کی وصیت بھی یاد ہے کہا کون سی وصیت کہا اما زہرا نے کہا تھا زینب جب حسین آخری ودا کے لیے آئے تو پھر زینب نہیں فاطمہ بن کے میرے حسین کی قبر کا بوسہ لینا سوائے ہمیں شبیر میں کوئی غم نہ دے ہم نے آج سب کو پرسا دینا ہے رسول اللہ کو پرسا دینا ہے یا رسول اللہ آج علی کی شہادت کی رات ہے سب کو پرسا دینا ہے بس عزادارو چلتے اپنی آخری منزل کی طرف عزادارو کیا ہے یہ مدینہ ہے یہ کوفہ ہے مدینہ تو نہیں ہے نا مدینہ تو رسول کوفہ ہے یہاں پر عجیب مصیبتیں ہیں اہل بیت کی امام حسن مصطفیٰ کی وصیت کی تھی کہا بیٹا حسن مصطفیٰ رات کی تاریکی میں جنازہ اٹھانا کسی کو کانوں کان خبر نہ ہو 18 بیٹے ہیں علی کے فاتح قبر خندق ہے علی لیکن رات کی تاریکی میں میں کہوں گا مولا حسن مصطفیٰ ہاں بڑا آپ کو دکھ ہوا ہوگا کہ کیوں رات کی تاریکی میں بابا کا جنازہ اٹھائے لیکن میں کہوں گا مولا پھر بھی جنازہ تو اٹھا رہے ہیں کربلا کے میدان میں سید سجاد کی مصیبت کو دیکھیے بے گور و کفن لاشا پڑا ہوا ہے اور امام سجاد نہ کفن دے سکتے ہیں نہ دفنا سکتے ہیں اجرکم اللہ ایک جملہ کہہ دوں کیا یہی مصیبت تھی امام سجاد کی عزادارو اس سے بڑھ کر کہوں اے امام حسن مصطفیٰ آپ کی بڑی مصیبت ہے لیکن کس جگرے سے یہ کہوں امام سجاد نے کیا دیکھا تھا 11 محرم تھی گھڑ سواروں کو بلایا گیا تھا کہا گھڑ سواروں اپنے گھوڑوں کو تیار کر کے آؤ سبوں کو تیار کر کے آؤ ہم نے لاشوں کی بے حرمتی کرنا ہے لاشوں کی بے حرمتی کرنا ہے 72 شہداء کے لاشیں تھے لاشوں کی بے حرمتی کرنا ہے سب سے پہلے کہتے ہیں ہر کا لاشا پڑا تھا گھڑ سوار تیار ہو کے آگے بڑھنے لگے ہر کے قبیلے والے تلواریں لے کے آگے کہو مقصاد خبردار اگر ہر کی لاش کی بے حرمتی کی یہاں پر خون ریزی ہو جائے گی عمرے سا ڈر گیا کہا اٹھا کے لے جاؤ ایک ایک کر کے لاشیں اٹھاتے رہے آئے سید سجاد نے کیا دیکھا آخر میں صرف ایک لاش بچی جو سید شہداء کی لاش تھی تاریخ یہ کہتی ہے اتنے گھوڑوں نے مل کر جو اتنی لاشوں کی بے حرمتی کرنی تھی اب ایک لاش تھی بس جنازہ تیار ہوا میرے مولا علی کا جنازہ تیار ہوا تیار کر کے عجیب منظر تاریخ نے لکھا ہے جب جنازے کو اٹھایا گیا نا آگے سے اٹھا ہوا تھا پیچھے سے فقط حسن و حسین نے اٹھایا ہوا تھا آگے سے کس نے اٹھایا تھا جبرائیل اور میکائیل نے اٹھایا ہوا تھا آگے سے خود بخود اٹھا ہوا تھا میں جبرائیل سے کہوں گا جبرائیل علی کے تو 18 بیٹے ہیں تجھے کیوں تر ضرورت ہوئی
अली तू क्यों जनाजा उठा रहा है, अगर तूने उठाना ही है तो हुसैन मजलूम का जनाजा उठाओ। अजादार अली के जनाजे को उठाया गया, रात की तारीकी में ले जाया गया। जानते हैं ना, जब जा रहे थे तो मस्जिद हनाना झुक गई थी, आज शेर खुदा की मैयत जा रही है। अजादारों गए हैं वहां जाकर कब्र, कहा था कि हटाओगे तो कब्र तैयार मिलेगी। एक मर्तबा हटाया और देखा कब्र तैयार है। कहा बेटा, कहा भाई हसन आगे उतरो, नीचे जाते हैं तो आगे से हाथ निकले। कहा लाओ हमें अली की मैयत में दे दे, हम इंतजार में बैठे हैं। हजरत इब्राहिम बैठे हुए थे और रसूल अल्लाह बैठे हुए थे, जो कह रहे थे मेरी जात इब्राहिम देखिए मेरे हाली के साथ क्या किया, मेरे अली के सर को फरार कर दिया। मैं कहूंगा या रसूल अल्लाह, अगरचे बड़ी मुसीबत है लेकिन फातिमा से पूछिए, जब सैयद सज्जाद ने जनाजा दिया था और शहजादी के हाथ निकले थे, कहा मैंने चकिया पीस पीस के पाला, मेरे बेटे हुसैन की लाश को उस वक्त क्या हालत थी, हुसैन का पूरा जिस्म जख्मों से चूर था और कोई हिस्सा ऐसा नहीं था जहां पर जख्म ना हो। हम जनाजे को उठाएंगे और काना दे के कहेंगे, ऐ शहजादी ज़ैनब, आधी रात को आपके बाबा का जनाजा उठा, आज पूरी कायनात में अली के चाहने वाले जनाजे को लेके दुनिया को बता रहे हैं, ये शेर खुदा का जनाजा है।